बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अहज़ाब से ग़ज़वा खंदक से वापस अपने घर तशरीफ़ लाते हैं तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में थे। तो उस वक्त जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और आके कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने अपने हथियार रख दिए लेकिन मैंने और दूसरे फ़रिश्तों ने अभी हथियार नहीं रखे। ए अल्लाह के रसूल, अब वक्त है कि आप बनु कुरैज़ा का रुख कीजिए। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके बाद सहाबा इकराम को हुक्म दिया कि ए मेरे सहाबा, तुमने जो है वो बनु कुरैज़ा का रुख करना है और बहुत जल्दी जाके उनका मुहासरा करना है। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 3000 सहाबा इकराम ने बनु कुरैज़ा का रुख किया। ऐसे में जो बनु कुरैज़ा का सरदार था काब बिन असद, उसने जब उसको पता चला कि सहाबा इकराम ने और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथियों ने हमारा मुहासरा कर लिया है, तो उसने अपने जो कबीले के लोग थे, यहूदी थे, उनके सामने 3 तजावीज़ पेश की। उसने कहा कि मेरी पहली तजवीज़ ये है कि हम यूँ करें कि हमें देखो पता चल गया है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है वो सच्चे नबी हैं और तमाम मुसलमान हक़ पर हैं, तो हमें इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए। दूसरी तजवीज़ ये है कि हम यूँ करें कि ख़ुद अपने हाथों से अपने बच्चों को और अपने जो ख़वातीन हैं उनका कत्ल कर दें और फिर बहादुरी के साथ मुसलमानों का मुकाबला करें और लड़ते लड़ते मर जाएं या मार दें। और तीसरी तजवीज़ उसने ये पेश की कि हम यूँ करते हैं कि हम जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात को मुसलमानों पर हमला कर देते हैं और इसकी वजह यह है कि मुसलमान समझते हैं कि हम इस रात को हमला नहीं करते, हमारे लिए मुतबर्रक रात है, लेकिन हम चुपके से इस रात में मुसलमानों पे हमला कर देते हैं। लेकिन जो उसके कबीले के लोग थे, उन्होंने काब बिन असद की किसी भी तजवीज़ को कबूल करने से इनकार कर दिया। तो काब बिन असद ने इस बात का बहुत बुरा मनाया और उन्हें कहा कि तुम लोगों ने कोई एक भी रात ऐसी नहीं गुजारी कि तुमने होश के आलम में गुजारी हो। तो उसके बाद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा इकराम जो है, जब ख़ुद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी बनु कुरैज़ा के मकाम पे पहुँचे और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जो है वो बहुत सारे सहाबा इकराम भी थे। तो जब मुहासरा सख्त हो गया तो बनु कुरैज़ा के लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल, हमारे पास अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजिए, हम उनके साथ मशवरा करना चाहते हैं। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबू लुबाबा से कहा कि आप जाइए और जाके उनके साथ उनकी मुशावरत में शरीक हो जाइए। अबू लुबाबा दरअसल इनकी जो माल असबाब था, इनकी औलाद थी, वो बनु कुरैज़ा में थी और ऐसे में उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे बनु कुरैज़ा के साथ। तो बनु कुरैज़ा ने जब अबू लुबाबा उनके पास पहुँचे अपनी सवारी पे, तो अबू लुबाबा को देख के जो है वो ज़ारो कुतार रोना शुरू हो गए और अबू लुबाबा से कहने लगे कि अबू लुबाबा, हम इस बारे में आपसे मशवरा करना चाहते हैं कि हम जो मुसलमानों ने हमारा मुहासरा किया है, तो ऐसे मौके पे हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें मुसलमानों के सामने हथियार डाल देने चाहिए? तो अबू लुबाबा ने कहा कि हथियार डाल दो, लेकिन साथ ही उन्होंने अपने हाथ से अपनी गर्दन की तरफ यूं इशारा किया और इसका मतलब ये था कि अगर तुमने मुसलमानों के सामने हथियार डाल दिए तो तुम्हारा अंजाम कत्ल की सूरत में होगा। जब उन्होंने ये बात उनको कह दी तो उन्हें एहसास हुआ कि मैंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ गद्दारी की है और मुझे बनु कुरैज़ा को ये बात नहीं कहनी और बतानी चाहिए थी। और इसी वजह से अबू लुबाबा को जब अपनी गलती का एहसास हुआ तो उन्होंने जो है वो वापसी मदीना का रुख किया और जाके मस्जिद नबवी में गए और अपने आप को एक सतून के साथ बांध लिया और कहने लगे कि मैंने जो गद्दारी की है, इसके बदले में जब तक अल्लाह ताला की तरफ से तौबा नहीं आती और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हाथ से मुझे नहीं खोलते, तो उस वक्त मैं अपने आप को यहाँ से नहीं उठाऊँगा, अपने आप को आज़ाद नहीं करूँगा। उधर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू लुबाबा का शिद्दत से इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन जब ताख़ीर हो गई उनके आने में तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इत्तला दी गई कि उन्होंने ये काम किया है कि अपने आप को रस्सियों के साथ मस्जिद नबवी में बांध लिया है। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर अबू लुबाबा मेरे पास आता तो मैं उसके लिए बख्शिश की दुआ करता, लेकिन अगर अब उसने ये काम कर लिया है और अपने आप को रस्सियों से मस्जिद नबवी के सतून में बांध लिया है, तो अब मैं भी जो है तब तक उनको नहीं खोल सकता जब तक अल्लाह ताला की तरफ से उनके लिए तौबा की बशारत, तौबा की नवीद नहीं आ जाती। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उनका मुहासरा सख्त कर लिया तो अबू लुबाबा के मशवरे के बावजूद बनु कुरैज़ा ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने और मुसलमानों के सामने हथियार डाल दिए और अपनी हार कबूल कर ली।
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا کہ ان کے مردوں کو الگ کر کے باندھ دیا جائے اور ان کی خواتین اور بچوں کو بھی الگ کر دیا جائے۔ ان کو باندھ دیا گیا۔ اس کے بعد جو اوس کے لوگ تھے، اوس قبیلہ کے لوگ تھے، وہ آئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اور آ کے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دیکھیے جب بنو قینقاع کا معاملہ آیا تھا تو آپ نے ہمارے جو بھائی خزرج ہیں ان کے کہنے پہ بنو قینقاع کے ساتھ ایک اچھا معاملہ کیا تھا اور ان کو قتل نہیں کیا تھا۔ تو اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اب یہ جو بنو قریظہ کے لوگ ہیں یہ ہمارے یعنی اوس کے حلیف ہیں، تو اے اللہ کے رسول اب آپ ہمارے کہنے پہ ان کے ساتھ کوئی نرمی کا معاملہ کیجیے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے اوس کے لوگوں، کیا تمہیں یہ بات منظور ہے، قبول ہے کہ تمہیں میں سے ایک آدمی ان کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ کرے؟ تو اوس کے لوگوں نے کہا کہ ہمیں قبول ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر ان کے بارے میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ فیصلہ کریں جو کہ انہی کے اور تمہارے قبیلے کے آدمی ہیں، فرد ہیں، تو کیا تمہیں منظور ہوگا، قبول ہوگا؟ تو وہ کہنے لگے کہ ہمیں منظور ہوگا۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت اس محاصرے کے دوران یہاں بنو قریظہ میں موجود نہیں تھے۔ جس طرح پہلے تذکرہ ہوا کہ ان کو ایک تیر لگا تھا جس کی وجہ سے وہ زخمی تھے اور مدینہ میں جو ہے وہ صاحب فراش تھے۔ جب ان کو پتہ چلا کہ جو ہے یہ فیصلہ ہوا ہے تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی سواری پہ بیٹھے اور انہوں نے بنو قریظہ کا رخ کیا۔ جب سب لوگوں نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو آتے دیکھا تو ان سے کہنے لگے کہ اے سعد، ہمارے بارے میں ذرا نرم رویہ اختیار کیجئے گا، ہمارے بارے میں کوئی اچھا فیصلہ کیجئے گا۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ مسلسل خاموش رہے، اور جب ان سے بہت زیادہ تقاضا کیا گیا نرمی اختیار کرنے کا تو انہوں نے جواب میں کہا کہ آج وہ دن آ گیا ہے کہ سعد اللہ تعالیٰ کے بارے میں کسی ملامت گھر کی ملامت سے نہ ڈرے۔ اور اس کے بعد جب وہ آئے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب پہنچے، مسلمانوں کے لشکر کے قریب پہنچے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ اے سعد، یہ لوگ آپ کے فیصلے کے منتظر ہیں اور انہوں نے اس بات کو قبول کیا ہے کہ آپ ان کے بارے میں جو فیصلہ کریں گے وہ ان کو منظور ہوگا۔ تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ ان کے بارے میں جو فیصلہ کروں گا کیا وہ نافذ العمل ہوگا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں۔ کہنے لگے کہ میں جو فیصلہ کروں گا کیا مسلمانوں کو قبول ہوگا؟ سب نے کہا کہ ہاں قبول ہوگا۔ اس کے بعد کہنے لگے کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں کیا ان کو بھی یہ فیصلہ منظور ہوگا؟ یہاں پہ ان کا جو اشارہ تھا وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی طرف تھا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور اجلال کی وجہ سے وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف نہیں دیکھ رہے تھے اور ان کی طرف اشارہ نہیں کر رہے تھے، لیکن ان کا اشارہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کی طرف تھا کہ کیا یہ فیصلہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کو بھی منظور ہوگا؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سعد بن معاذ، تمہارا فیصلہ مجھے بھی منظور ہوگا۔ تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ میرا فیصلہ ان کے بارے میں یہ ہے کہ ان کے تمام مردوں کو قتل کر دیا جائے، ان کا خون بہا دیا جائے، اور باقی سب بچوں اور عورتوں کو لونڈیاں اور غلام بنا لیا جائے۔ جب یہ فیصلہ ہو گیا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سعد، تمہارا جو فیصلہ ہے یہی فیصلہ 7 آسمانوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا بھی ہے۔ اس کے بعد ان تمام لوگوں کو سعد بن معاذ کے فیصلے کے مطابق قتل کر دیا گیا، ان کا خون بہا دیا گیا، اور اس طرح جو بنو قریظہ کا قصہ تھا وہ جو ہے تمام کر دیا گیا۔ بنو قریظہ کے یہودیوں کے ساتھ جو ایک بڑا سردار تھا حیی بن اخطب، جس کو جو ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پہلے مدینہ سے نکال دیا تھا، حیی بن اخطب بھی جو ہے ان لوگوں کے ساتھ قتل ہو گیا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہوئی تھی کہ جب حیی بن اخطب ان کو بنو قریظہ کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکا رہا تھا تو اس وقت اس نے کہا تھا کہ اگر ہم لوگ قریش اور غطفان مسلمانوں کو اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کیے بغیر، ختم کیے بغیر یہاں سے چلے گئے تو میں تمہارے ساتھ بنو قریظہ میں رکوں گا، اور جو تمہارا انجام ہوگا وہی میرا انجام ہوگا۔
تو حیی بن اخطب کو بھی بنو قریظہ کے لوگوں کے ساتھ قتل کر دیا گیا، اور اس طرح حیی بن اخطب ایک بہت بڑے سانپ کا بھی جو ہے وہ قصہ تمام ہو گیا۔ ادھر جو ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہوں نے اپنے آپ کو رسیوں سے باندھ رکھا تھا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں، تو وہ وہیں پہ 6 راتیں اسی ستون کے ساتھ بندے رہے۔ ان کی اہلیہ آتیں، جب نماز کا وقت ہوتا ان کی رسیاں کھول دیتیں، جا کے نماز پڑھتے اور واپس اپنے آپ کو آ کے رسیوں سے باندھ لیتے۔ جب 6 راتیں گزر گئیں اور بنو قریظہ کا فیصلہ ہو گیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس مدینہ تشریف لائے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں تھے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی توبہ کو قبول کرنے کی بشارت نازل ہوئی۔ تو سلمہ رضی اللہ عنہا نے دروازہ کھول کے ان کو بشارت دی، اور بہت سارے صحابہ کرام ان کی رسیاں کھولنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن انہوں نے کہا کہ جب تک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود آ کے میری رسیاں نہیں کھولیں گے، میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب خبر ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام خود گئے اور ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رسیاں کھولیں، اور اس طرح ان کی توبہ کے بعد ان کو آزاد کر دیا گیا۔ تو ناظرین کرام، بنو قریظہ کا قصہ یہاں تمام ہوتا ہے، اور انہوں نے جو مسلمانوں کے ساتھ بد عہدی کی تھی اس کا انجام انہوں نے پا لیا۔ اصل میں جب انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ بد عہدی کی تھی، وہ صرف بد عہدی نہیں تھی، بلکہ انہوں نے مسلمانوں کے خاتمے کے لیے بہت سارا مال، بہت سارا اسلحہ بھی مہیا کر دیا تھا، اور ان کا پلان یہ تھا کہ غزوہ احزاب میں مسلمانوں کا قصہ اور مسلمانوں کو جڑ سے ختم کر دیا جائے۔ تو اس کے بدلے کے طور پہ مسلمانوں نے فیصلہ کیا، اور جس فیصلے کو انہوں نے مانا، قبول کیا، منظور کیا، اس کے مطابق ان کی گردنیں تن سے جدا کر دی گئیں، اور اس طرح جو ہے مسلمانوں کو بنو قریظہ کے لوگوں سے، یہودیوں کی خباثتوں سے نجات ملی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔